الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم تو ماي تشانل فاشن ايدياز. بيكوز ايك اچھی سی دعا کے ساتھ ہم اپنے چینل کا آغاز کرتے ہیں. تعالیٰ کو سیکھے تھے تندرستی دے آپ سب آپ جات کو پورا کرے. بیک ٹو مائی ٹاپک. آج کا ہمارا ٹاپک ہے وومین اینڈ گرلز نیکلس ڈیزائن آئیڈیاز اینڈ اسٹونس ڈائمنڈ گولڈ جولری آئیڈیاز. گائز بہت اچھے اسٹائل میں بہت پیارے خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ نیکلس اینڈ بریسلیٹ ایئر رنگس، یعنی کہ بہت ہی پیارے پیارے اسٹائل میں ایئر رنگ کی ڈیزائننگ ڈائمنڈ کے ساتھ آپ کو اس ویڈیو میں دکھائی جا رہی ہے. آپ اپنی نیکلس کی اور ایئر رنگس کی کنٹراسٹنگ اینڈ میچنگ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں بریسلیٹ ایئر رنگس اینڈ نیکلس کی میچنگ اور فنگر رنگ کی میچنگ ایک ساتھ ہے. ویورس سبھی آپ کو چیزیں ایک ہی سیٹ میں مل جائیں گی ان کی بریسٹ کی اسٹون کی ملٹی کلر میں اور ڈیزائننگ کلر کنٹراسٹنگ گرین میں ریڈ میں یلو میں جو بھی آپ کی مرضی ہے آپ اپنے نیکلس کی ڈیزائننگ کروا سکتی ہیں اینڈ اپنے جولر سے بھی لے سکتی ہیں. اگر آپ کے جولر سے نہیں بنوا سکتے افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ کسی بھی شاپ کیپر سے جا کر بہت پیارے پیارے نیکلس بہت ہی پیارے پیارے اسٹائل میں جولری کی آرٹیفیشیل مل جاتے ہیں. تو ریورس آپ دیکھ رہے ہیں کلر کنٹراسٹنگ ایک جیسی ہے اور فنگر رنگس کی ایئر رنگس کی اینڈ بریسلیٹ بہت ہی پیارے پیارے اسٹائل میں آپ دیکھ سکتے ہیں مل جائے گی آپ کو. ریورس اگر آپ ہماری ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں اینڈ سبسکرائب کریں. ساتھ میں بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو اپڈیٹ آپ تک پہنچے اور ہر آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو آگاہی ہوتی رہے. ویورس ہم آپ کو آئیڈیاز دیتے ہیں. ہمارے چینل کا نام فیشن آئیڈیاز ہے. یہ دیکھیں بہت پیارے اسٹائل میں گولڈ کی چین اینڈ بریسلیٹ ایئر رنگس ہیئر رنگس سب بھی ایک سیٹ میں آپ کو مل جائیں گی. یہ بلو کلر میں یہ گرین کلر میں دیکھ رہے ہیں آپ فنگر رنگس ایئر رنگس اینڈ بریسلیٹ نیکلس سبھی آپ کو ایک اسٹائل میں ایک ہی ڈیزائننگ کے ساتھ مل جاتی ہیں. آپ اپنے شاپ کیپر کو یہ پک دکھا کر ان کو بائی کریں. اگر آپ نے کسی ویڈنگ پر جانا ہو کسی سیٹ ڈریس کے ساتھ سیٹ کی ڈیزائننگ کرنی ہو تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی. اگر آپ نے کسی برائڈل کو پہنانا ہے وہ بھی بہت اچھے اسٹائل میں آپ کو مل جائے گی. بس اب ہم آپ سے جا چاہتے ہیں. ٹیک کیئر. تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.